ہیٹ ویف کے دوران آپ چند احتیاطی تدابیر سے خود کو اور اپنے گھر والوں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، جیسا کہ گاڑی میں زیادہ دیر تک نہ بیٹھیں، ہلکے اور ڈھیلے کپڑے پہنیں، ٹھنڈی اور سائے والی جگہ پر بیٹھیں، سر کو گیلے کپڑے سے ڈھانپ کر رکھیں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں، بے شک پیاس نہ ہو، اور بلا ضرورت جو ہے وہ دھوپ میں نکلنے سے گریز کریں۔ یاد رکھیں، لو لگنا ہیٹ اسٹروک کی طرف لے جا سکتا ہے، یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے آپ کی اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کیجیے۔